السلام علیکم فرینڈز، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ای ٹی ڈبلیو اور میں ہوں آپ کا میزبان عتیق الرحمان. خوش آمدید ایک اور نئے ولاگ میں. میں اس وقت موجود ہوں اسلام آباد نول یونیورسٹی کے پاس. یہاں پر میں اپنے بڑے بھائی کو چھوڑنے کے لیے آیا تھا، تو آتے وقت جلدی تھی اس لیے میں ویڈیو نہیں بنا سکا. لیکن جیسا کہ آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں جنگل ہے اور یہاں پر بالکل کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا. میرے پیچھے ایک موٹر سائیکل والا ہے لیکن وہ بھی بالکل ہلکا ہلکا نظر آ رہا ہے. اور یہ بڑا زبردست ایک وہ ہوتا ہے نا فوگ ہے، لیکن یہ تھوڑا سا ڈینجرس بھی ہے، اس میں ایکسیڈنٹ وغیرہ ہوتے ہیں. 10-20 فٹ سے آگے نا کوئی چیز نظر ہی نہیں آتی، کوئی گاڑی کا نام نشان اگر آتا بھی ہے تو کوئی ایسی ہلکی سی جھلک ہوتی ہے جو شک و شبہات کا نشان رہتی ہے نا. لیکن یہ ہے کہ میں ابھی آپ کو ویڈیو میں ہلکی سے دکھا دیتا ہوں آج کا جھلک وغیرہ. وہ تاریخ ہے میرا خیال 18 جنوری ہے 2022 ہے، اور یہ میرا خیال ہے اسلام آباد کی پہلی دوسری فوگ ہے. اور بہت زبردست ہے، میری داڑھی دیکھ رہے ہیں ابھی برف بننا شروع ہو گئی تھی. ابھی برف بنی تھی لیکن یہ ساتھ تک پگھل جاتی تھی. اور نا کافی تیزی میں بائک چلاتا ہوا آیا ہوں اور ابھی واپسی جاتے ہوئے آپ کو دکھاتا جائیں گے. ٹھیک ہے، ویڈیو کو پورا آخر تک دیکھیے گا. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آتی ہے لائک کریں، اور شیئر کرنا تو بالکل نہ بھولیں. اقبال کے شاہین اسٹریک بناتے ہوئے، آج کل کے اقبال کے شاہینوں کو بڑی فکر ہے کہیں ان کی اسٹریک نہ ٹوٹ جائے. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے یار، ہمارا یوٹیوب چینل ہے، میں اس کے لیے تھوڑی سی ویڈیو بنا رہا تھا نا. تو یہ کہ کیسا لگ رہا ہے یار؟ آج میرا خیال ہے پہلی فلوگ ہے اس سیزن کی، اس سیزن کی پہلی فلوگ ہے. تو آپ جاتے ہوئے رک گئے، ویڈیو بنا رہے ہیں. اچھا، اسپیشلی ویڈیو بنانے کے لیے آئے ہیں. ویسے بڑا اچھا لگ رہا ہے دیکھنے میں، ہے نا؟ لیکن یہ کہ یہ تھوڑا سا ڈینجرس بھی ہوتا ہے. ڈینجرس تو ہے بٹ ایکسیڈنٹل کے لیے نا. اوریجنل فوگ ہے تو اس میں ڈینجرس نہیں ہے. مزہ آ جاتا ہے یار ایک دم، ہے نا؟ جہاں پہ درخت وغیرہ تھوڑے زیادہ ہوں وہاں پہ ویسے بڑا مزہ آ جاتا ہے. جی چلے جی، بہت شکریہ بھائی جان. اپنا نام تو بتا دیں. سید سیف علی. ہاں ٹھیک ہو گیا. چینل کو سبسکرائب کرنا ہے بھائی جان. ٹھیک ہے، ایکسپلورنگ دا ورلڈ، ایکسپلورنگ دا ورلڈ نام ہے. اس وقت ہم آ چکے ہیں دوسرے شہر میں. یہاں درختوں کے ساتھ ساتھ سموک کی بھی ذرا کمی ہو گئی ہے. وہاں 20 فٹ تک کچھ نظر نہیں آتا تھا، یہاں 50 فٹ تک سب کچھ نظر آتا ہے. ٹھیک ہے، اب آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عتیق الرحمان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.